अस्सलाम वालेकुम, मैं बशीर खट्टर को उम्मीद है तो आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज के कुछ पेश रफ्त इस हवाले से आपके सामने तफसील से कोशिश करूँगा कि हक़ाइक़ रख सकूँ। पाकिस्तान एक बार फिर तकसीम होता हुआ नज़र आ रहा है, इसमें मेरे ख्याल से तो कोई शक नहीं है। पाकिस्तान की अब इस वक्त जो हालत है वो ये ख़ुद गवाही दे रहे कि पाकिस्तान जैसे बंगाल हमसे अलहदा हो गया था, अब इस वक्त फिर उसी साजिश पे, उसी मंसूबे पे, उसी तर्ज का कोई काम चल रहा है, कोई मंसूबा, कोई जिससे आप कह सकते कि एक क्लियर पिक्चर हमें दिखाई दे रहा है। वो क्या है? वो ये है कि अगर आपके आपके मुल्क में किसी किस्म के कोई इंसाफ नहीं है, कोई अदल नहीं है, किसी की जो फरियाद को सुना नहीं जा रहा है, फिर अगर सिर्फ और सिर्फ इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही है और इदारे आपके उन्हीं लोगों के साथ मिलकर जो इस मुल्क को लूटा है, जो इस मुल्क को तबाह करके रखा है, अभी भी अवाम की नज़रों में इस मुल्क को तबाह किया जा रहा है। ये अवाम की नज़रों में सियासी बयान नहीं है किसी सियासतदान का, और अवाम के मौक़िफ़ आपके सामने रख रहा हूँ। अवाम के लिए किसी किस्म का कोई रिलीफ नहीं है। तो मुझे बताओ, क्या ये मुल्क दो हिस्सों में तकसीम नहीं है? मतलब एक तरफ वो लोग जो पाकिस्तान को चाहते हैं, जो पाकिस्तान को आबाद देखना चाहते हैं, जो पाकिस्तान के असल एसेट से, और दूसरी तरफ वो जो पाकिस्तान की तबाही में 35-40 साल से लगे हुए हैं और इदारों को किसी न किसी सेंस में माफियाज के इन्हें अंदाज में आके या तो मुसल्लत हो जाते हैं, या इदारों को ख़रीदने की कोशिश, या इदारों को यरगमाल बनाने की कोशिश, साथ ही 24 करोड़ अवाम को भी। तो ये पाकिस्तान वाकई लगता है कि फिर टुकड़ों में तकसीम होने की एक साजिश है। एनीवे, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को APC में एक दावत दी गई थी शहबाज शरीफ की तरफ से, इस PMLN PDM की हुकूमत की तरफ से, लेकिन ट्वीट की सूरत में अपना मौक़िफ़ और अपना जो है ना वो दबंग अंदाज़ और हकीकत में जो अपना उनके एक तरीक़ेकार है सियासत का, जो इनकी सियासत जिस पे करी हुई है, वो उसी बयाने पर मबनी एक ट्वीट के सेंस में जवाब दिया है। वो आपके सामने रखना चाहूँगा। वो ट्वीट आपको पढ़ के सुनाता हूँ, हो सके तो स्क्रीन पे भी चलता हुआ आपको नज़र आएगा, वो आपको शेयर कर लेता हूँ। मैं साजिश और हार्स ट्रेडिंग के ज़रिए कौम पर मुसल्लत करदा इस इम्पोर्टेड सरकार को हरगिज़ तस्लीम नहीं करता। इस इम्पोर्टेड सरकार को मैं किसी सूरत में तस्लीम नहीं करता। 10 माह में इस हुकूमत के हाथों मईशत की तबाही, नंगी फस्तायत की ज़रिए जमहूरियत के कत्ल, कानून की हुक्मरानी और बुनियादी हुकूक़ के ख़ात्मे के, यानी मीन्स इन तमाम बातों को सामने रखकर इमरान खान ने उनके जो इस APC ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में जो लगता है कि वो किसी ख़ास मंसूबे के तहत ये काम भी हो रहा है, इमरान खान को टेबल टॉक पे लाने के लिए, और फिर इमरान खान को या PTI को आई थिंक सो IMF के जो तज्ज़ियाकार कहते, जो माहिरीन कहते कि IMF के साथ जो ना मेरे ख्याल से शराइत में एक भी शर्त है कि आप तमाम पार्टीज़ को अपने साथ लेके चले, स्पेशली PTI के इमरान खान के बारे में जो कहा गया। इसी वजह से इमरान खान को, जिसको चोर डाकू कहते, जिसको झूठा कहते, जिसको लानती कहते, जिसको पता नहीं किस किस अलकाबात से नवाजा है, आज तक इन्हें कल तक बावलपुर के जलसे उसके वर्कर कन्वेंशन में मरीम नवाज ने जो कहा है और इनके जो हवारी कहते रहे, और उसको आज कहा जा रहा है कि आप हमारे साथ एक टेबल पे बैठ के मुल्क बचाओ या मईशत बचाओ के एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस यानी APC में शिरकत करे। तो इमरान खान ने बोले कि मैं इस किस्म के लोगों के साथ बिल्कुल नहीं बैठता हूँ, न मैं इनको मानता हूँ। बार ट्वीट आपको सुना दिया और इस ट्वीट को आप के साथ स्क्रीन पर शेयर भी करूँगा। एनीवे, मेरे चंद सवालात है। और हाँ, पाकिस्तान में इस वक्त क्या जमहूरियत है? क्या आइन और कानून है? क्या अदल और इंसाफ है? क्या अवाम के रिलीफ के लिए कुछ भी है? क्या मुल्क को आगे ले जाने के लिए कुछ नज़र आ रहा है? जब ये तमाम बातें नहीं है, जब ये तमाम चीज़ें नहीं है, जब ये तमाम सूरत हाल दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहे, तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान में हकीकी आज़ादी नागुज़ीर हो चुकी है, और हकीकी आज़ादी के लिए आवाज़ उठाना भी नागुज़ीर है। तो इसको देखते हुए यानी पाकिस्तान में हकीकी आज़ादी फिर है ही नहीं ना, अगर ये चीज़ें नहीं है। अवाम के बुनियादी हुकूक़ के हवाले से या इंसानी हुकूक़ के हवाले से अगर आप देख लें कुछ भी नज़र नहीं आ रहे, तो इसका मतलब है कि फिर हकीकी आज़ादी है ही नहीं। अवाम को हकीकत में हम कहते पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क है, लेकिन अवाम तक की आज़ादी अब तक नहीं पहुँचाई गई या नहीं मिली है। एनीवे, वो ये चीज़ वाकई नागुज़ीर हो गया है। इसके बारे में आपको एक हकीकत पर मबनी एक बात करूँ, जो पहले चोर, डाकू, इश्तिहारी और इस किस्म के जितने भी इल्ज़ामात, इस किस्म के जितने भी जैसे आप कह सकते कि
دفعات تھے وہ لگائے گئے تھے، اور انہی عدالتوں سے، اسی انصاف عدل انصاف کے نظام سے ان کو اشتہاری بنایا گیا تھا، ان کو بگوڑے بنائے گئے تھے، ان کے اوپر کیسز تھے، وہ آج صاف ستھرے ہو گئے۔ اور جو اس وقت کے امین اور صادق تھے، یا ابھی بھی اگر عوام کے نظر میں وہ امین اور صادق ہے اور اپنے لیڈر مانتے ہیں ان کو، تو وہ، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ لوگ جو واقعی عوام کے بیچ میں بیٹھ کے پاکستان کے فلاح و بہبود کی اور عوام کی فلاح و بہبود کی بات کرتے، ماں سوائے اس کے کہ چند مقتدر شخصیات کے پسند اور ناپسند کی، اس پہ خاص کر ناپسندیدگی پر ان کو جو نا وہ غدار اور نااہل قرار دیا گیا ہے اور دیا جاتا ہے، تو اس طرح پاکستان کیسے چل سکتا ہے، کیسے آگے بڑھ سکتا ہے؟ میرے ان سوالات کے بعد یہ بات بہت ضروری تھی، اسی وجہ سے میں نے آپ سے شیئر کی کہ ان تمام معاملات کو دیکھتے ہوئے ہمیں یہ یقین ہو جاتا ہے کہ اس طرح کے ماحول میں پھر پاکستان ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان نہیں رہ سکتا، اور اس میں پھر یہ درار ضرور آئے گا، یہ تقسیم ضرور ہوگا اگر یہ برقرار رکھا گیا۔ ایسے لوگوں کو، ان کو نااہل قرار دیا جائے، ان کو پکڑا جائے، ان کے اوپر کیسز کرے، جب چاہیں 4 سال پہلے کسی اور کے اوپر کیسز، اب 4 سال بعد وہ پارٹی صاف ہو گئے، وہ لوگ صاف ہو گئے، وہ کردار صاف ہو گئے، اور یہ جو کردار ابھی 4 سال ان کو پسند نہیں آیا، ان کے پسند کا کوئی کام نہیں ہوا، تو ان کو غدار قرار دیا جائے، ان کے خلاف کیسز کیا جائے، ان کو پکڑا جائے، ان سے جیل بھر دیا جائے، اور ان کی آواز بند کر دیا جائے، ان کو بولا جائے کہ آپ کے اوپر ریڈ کراس لگایا گیا ہے اور آپ مقبوضہ کشمیر کے لوگ بن چکے ہیں۔ ابھی یہ دوہرا معیار یہ تکلیف دیتے، اور اس کی وجہ سے کہا جا سکتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ پاکستان واقعی تقسیم کی طرف دوبارہ جا رہے اگر یہ نہ روکا گیا۔ اینوے، ڈار صاحب کے ڈالر کے لیے عجیب منطق اور خواہش کا اظہار سامنے آ گیا ہے۔ وہ خیراتی اداروں کو جو نا وہ مخاطب ہو کے کہتے کہ خیراتی ادارے سامنے آئیں جو انٹرنیشنل ریپوٹیشن رکھتے، اور وہ خیراتی ادارے آ کے اپنے ریپوٹیشن کے بیس پہ پاکستان میں ڈالر لایا جائے اور منگوایا جائے۔ یہ واقعی شرم بھی کوئی چیز ہے، شرم تو واقعی ان کو دور دور تک نظر نہیں آ رہے، ان کے اندر ہے۔ یعنی اندازہ لگا لو، اس کا مطلب تو یہ ہو گیا کہ یہ خود کہتے کہ ہمارے انٹرنیشنل ریپوٹیشن نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ تو خود اپنے منہ سے یہ گواہی دے رہے کہ واقعی ہمارے جو ہے انٹرنیشنلی کوئی سنتے ہی نہیں ہے، بھلے وہ باہر ممالک کے ہو، بھلے وہ IMF ہو، بھلے وہ ادارے ہو، بھلے انٹرنیشنل بینکس ہو، بھلے وہ باقی ایسے ادارے، ایسے لوگ پاکستان کے جو اوورسیز لوگ ہیں، وہ کیا ہے، وہ ان کے اوپر اعتبار نہیں کرتے، تو خود اپنے بے اعتباری کا ثبوت دے رہے ہیں۔ بہرحال بھیک مانگنے کا ایک نیا طریقہ ہے، یہ ابھی انٹروڈیوس کیا جا رہا ہے اس پاکستانی عوام کے سامنے، اور اوورسیز لوگوں کو منت آزاری کرا رہے اور کر رہے کس کے؟ خیراتی اداروں کے ذریعے۔ اگر خیراتی اداروں نہیں کرنا ہے تو پھر IMF کے سامنے بھی خیراتی ادارے بٹھا دے، پھر IMF کے ساتھ ڈیل میں بھی خیراتی ادارے ہی سامنے رکھ دے تاکہ ان کے اوپر اعتماد کیا جائے۔ اس کا مطلب ہے IMF نے ان کے اوپر اعتماد کا ایک فقدان کا اظہار ضرور کیا ہے، اعتماد نہیں ہے IMF کی طرف سے ان کے اوپر۔ عمران ریاض صاحب بول نیوز کے تھے، اور ویسے بھی بہت سوشل میڈیا کے ایک نڈر اور بے باک صحافی ہے، تو ان کو عدالتوں سے ریلیف مل گیا ایک بار پھر۔ لیکن سوال یہ کہ جو اس طرح کی گرفتاریاں ہوتی ہے یا ہوتی رہی ہے، تو اس میں جو لوگ بھی انوالو ہے، بھلے وہ ادارے کے لوگ انوالو ہے یا سیاسی حکمران طبقہ وہ انوالو ہے، ان کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی کیوں نہیں ہو رہی؟ کہ عدالتوں کا بھی ٹائم ضائع ہو رہا ہے، لوگوں کے جو نا عزت کی بھی پامالی ہے، اور حقیقت میں لوگوں کی ایک آواز ہے یا پاکستان کی آواز ہے، اس کو کیوں حق اور سچ بولنے سے اس حق اور سچ بولنے سے منع کر رہے؟ حق اور سچ بولنے پہ پابندی لگانے کی ایک جو ہے نا ایک تاثر دیا جا رہا ہے۔ دہشت گردی کے حوالے سے مراد سعید صاحب نے جو اعلان کیا تھا کہ اس کے خلاف ہم نے آواز اٹھانا ہے، پورے KPK کے صوبہ بھر سے چھوٹے بڑے جتنے بھی شہر ہیں ان سے ہم نے ایک احتجاجی پرامن احتجاجی ایک جو ہے نا وہ ایک سمبولک، یعنی مینس کہ ہم اس حکومت کے خلاف یا اس PDM کی جو بیکار قسم کے نالائق قسم کے جو اقدامات ہیں دہشت گرد کو روکنے میں، جو ان کی ناکامی ہے، پھر دہشت گردوں کے سامنے KPK کے لوگ کیوں صرف پشتونوں کے جو نا لاشیں کیوں گر رہی ہے، پشتونوں کو کیوں دہشت گردوں کے سامنے کر دیا یا دہشت گردوں کے سامنے تنہا چھوڑا ہے، تو وزیر داخلہ صاحب کو تو فرصت ملتی نہیں ہے، مریم نواز کی خدمت میں لگے ہوئے
اس کی اپنی پرسنل گارڈ بن کے ان کے ساتھ چل رہا ہے، اور پاکستان کے عوام اسپیشلی کے پی کے عوام ان کو دہشت گردوں کے سامنے ایسے ہی بیدار و مددگار چھوڑا ہے کہ جو آپ لوگوں نے ان کے ساتھ کرنے کر لے۔ یہ لاشیں صرف پشتونوں کے کیوں؟ اس حوالے سے ایک پرامن احتجاج ریکارڈ ہوا ہے، اور حقیقت میں پوری دنیا کو، دہشت گردوں کو اور اس پی ڈی ایم کو ایک مثال ثابت کر دیا کہ پی کے لوگوں نے کہ ہم دہشت گردی کے خلاف ایک ہے، اور ہم واقعی اس ملک میں دہشت گردی اسپیشلی کے پی کے میں ہم برداشت مزید نہیں کر سکتے۔ ہو سکے تو میں تمام تقاریر جو اسد کیسر صاحب نے وہاں پہ اور ثوابی سے، پھر اپنے حلقے سے مراد سعید صاحب نے جو تقریر کیے، اور وہ تمام تصاویر اور ویڈیوز بھی آپ کے سامنے شیئر کرنے کی کوشش کروں گا اپنے اس اسکرین پر ہی، تو آپ دیکھ لیں۔ یہ اسے کہتے ہیں اتفاق اور اتحاد سے آواز اٹھانا، اور اسے کہتے ہیں کہ ملک میں ایک پرامن احتجاج کیسے کیا جاتے، امن لاؤ تحریک کے نام سے۔ اینی وے، آپ آج کے اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے اس چینل کا خیال رکھیے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ و ناصر۔